ایک دفعہ موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے کہا کہ اپنا انصاف مجھے دکھا، میں آپ کا انصاف دیکھنا چاہتا ہوں کہ آپ کس طرح انصاف کرتے ہیں۔ اللہ نے فرمایا کہ اچھا، میرا انصاف دیکھنا چاہتے ہو؟ فرمایا ہاں۔ تو اللہ نے فرمایا کہ جا کر ایک چشمے کے کنارے بیٹھ جاؤ، وہاں پر میرا انصاف دیکھو۔ تو چشمے کے کنارے ایک درخت کے نیچے حضرت موسیٰ علیہ السلام بیٹھ گئے۔ وہاں ایک آدمی گھوڑے پر سوار ہو کر آیا اور اس چشمے سے خود بھی پانی پیا اور اپنے گھوڑے کو بھی پانی پلایا۔ تو اس کے جیب سے کچھ پیسے گر گئے، تو اس گھوڑے والے کو پتہ نہیں چلا اور وہ گھوڑے پر سوار ہو کر وہاں سے چلا گیا۔ اس کے بعد ایک بچہ آیا اور وہ پیسے لے کر بھاگ گیا۔ تو اسی دوران ایک اور بوڑھا شخص آیا اس چشمے سے پانی پینے کے لیے۔ جب آیا اور پانی پی رہا تھا تو گھوڑے والا شخص واپس آیا اور اس بوڑھے کو بولا کہ میرے یہاں کچھ پیسے گر گئے تھے۔ اس نے کہا کہ میں تو پانی پینے کے لیے آیا ہوں، مجھے تو کچھ پتہ ہی نہیں۔ اس گھوڑے والے شخص نے کہا کہ ابھی 5 منٹ بھی نہیں ہوئے، یہاں تیرے سوا کوئی آ بھی نہیں سکتا، پیسے آپ نے ہی اٹھائے ہوں گے۔ بوڑھے شخص نے کہا کہ میں نے تو اٹھائے بھی نہیں ہے۔ اس گھوڑے والے شخص کے پاس ایک تلوار تھی، اس نے بوڑھے شخص کا سر تلوار سے اڑا دیا اور مار دیا۔ موسیٰ علیہ السلام حیران ہے کہ اللہ، یہ آپ کا انصاف ہے کہ پیسے بچے نے چوری کیے ہیں اور مار ڈالا اس بوڑھے شخص کو؟ اللہ نے فرمایا میرا انصاف یہ ہے۔ کیا سمجھے؟ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اللہ، کچھ بھی سمجھ میں نہیں آیا۔ فرمایا موسیٰ، کان کھول کر سن لو، اس گھوڑے والے شخص سے جتنے بھی پیسے گر گئے تھے، یہ اصل میں اس بچے کے باپ نے اس گھوڑے والے کے پاس امانت رکھوائے تھے۔ جب بچے کا باپ مر گیا تو گھوڑا والا شخص جو ہے وہ مکر گیا، پیسے نہیں دے رہا تھا بچے کو۔ تو اے موسیٰ، میں نے اس کے باپ کی امانت اس کے بچے کو لوٹا دی۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ، یہ بات تو ٹھیک ہے، لیکن اس بوڑھے شخص کا کیا قصور تھا؟ اس کو کیوں مار ڈالا؟ تو اللہ نے فرمایا کہ اے موسیٰ، اس بوڑھے شخص نے اس گھوڑے والے شخص کے باپ کو قتل کیا تھا، لیکن اس گھوڑے والے شخص کو پتہ نہیں تھا کہ میرے باپ کا قاتل کون ہے۔ تو اس گھوڑے والے شخص نے اس بوڑھے شخص کو مار کر اپنا باپ کا بدلہ لے لیا۔ یہ میرا انصاف ہے۔